الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله مقتم و محترم فاضل جلیل حضرت علامہ مولانا مفتی اختر رضا خان صاحب قبل دامت برکات ملالیہ وہ پیر طریقت حضرت علامہ قاری محمد مصلح الدین صاحب صدیق قبل دامت برکات ملالیہ وہ حضرت مولانا محمد منان رضا خان صاحب دامت برکات ملالیہ وہ دیگر معزز علماء کرام بالخصوص حضرت علامہ شیخ الحدیث و تفسیر مولانا تقدس علی خان صاحب قبل دامت برکات ملالیہ شیخ الحدیث جامعہ راشدیہ پیر جوگوٹ بھی یہاں رونق افروز ہیں. بڑی بابرکت محفل ہے. اعلی حضرت امام اہل سنت کے خاندان کے چند ایسے حضرات جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے یہاں رونق افروز ہیں. خصوصی خطاب تو حضرت علامہ مفتی اختر رضا خان صاحب قبلہ دامت برکات العالیہ کا ہوگا. چند منٹ کے لیے میں بھی آپ کی سما خراشی کے لیے کھڑا ہو گیا ہوں. حقیقت حال یہ ہے کہ ہم اور آپ یہاں جمع ہو کر اعلی حضرت امام اہل سنت کو نظرانی عقیدت پیش کر رہے ہیں. عنوان اگرچہ اس محفل کا یہ ہے حجت الاسلام حضرت علامہ مولانا حامد رضا خان صاحب فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ جو اعلی حضرت امام اہل سنت کے بڑے فرزند ہیں ان کے سلسلے میں یہ محفل منعقد ہے. کتنی بارونق محفل ہے کہ جہاں حجت الاسلام کا عرس اور ان کے اصال ثواب کی محفل ہو رہی ہو خود انہی کے شہزادے اس محفل کی صدارت فرما رہے ہیں. عزیزان گرامی حقیقت حال یہ ہے کہ اعلی حضرت امام اہل سنت نے جو تفسیری کام کیا ہے جو تجدیدی کام کیا ہے جتنے بھی کام کیے ہیں جو دین کا حیا کیا ہے ان تمام کا احاطہ ان تمام کا حصہ تو بڑا مشکل ہے. ایک بات صرف عرض کرتا ہوں اور وہ یہ ہے عزیزان گرامی کہ اعلی حضرت امام اہل سنت کے ان زندگی کے تمام کارناموں میں ایک کارنامہ یہ بھی ہے کہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا سبق دنیا کو دے دیا اور یہ ایسی میراث ہے اور یہ بتایا اعلی حضرت امام اہل سنت نے اے لوگوں دیکھو آدمی سجدہ کر کر کے ماتھا رگڑ رگڑ کر اپنی پیشانی پہ شامی کباب بھی اگر بنا لے تو نجات نہیں ہے. نمازیں پڑھ پڑھ کر گھٹنوں پہ اگر گھٹے پڑ جائیں اس میں بھی نجات نہیں ہے. روزہ رکھ رکھ کر اپنی آنتوں کو سکا بھی لے اس میں بھی نجات نہیں ہے. حج کر کے لاکھوں روپیہ ضائع کر دے اس میں بھی نجات نہیں ہے. ہاں گناہگار ہی کیوں نہ ہو مگر اس کے دل میں شمع محمدی کی گویا شمع محمدی اگر روشن ہے اس کی نجات تو بہرحال ہو سکتی ہے. اور بغیر عشق محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آدمی کی نجات نہیں ہو سکتی. عزیزان گرامی اعلی حضرت امام اہل سنت نے اپنے آقا و مولا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان عمدہ عمدہ الفاظوں سے تعبیر کیا ہے کہ آپ کا نعتیہ دیوان پڑھنے دیکھنے اور سمجھنے سے تعلق رکھتا ہے. میں کیا تفصیل عرض کروں کہ عشق مصطفیٰ ان کے سینوں میں کیا تھا. ایک واقعہ جو بڑا مشہور ہے اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ عشق مصطفیٰ امام اہل سنت کے سینے میں کس طریقے سے راسخ ہے.
بریلی شریف کا وہ واقعہ کہ ایک مرتبہ اعلی حضرت امام اہل سنت پالکی میں کہیں تشریف لے جا رہے ہیں، کمہاروں نے آپ کی پالتی اٹھائی کہ تھوڑی دور چلنے کے بعد بھرائی ہوئی آواز میں امام اہل سنت اپنے وقت کا عظیم مجدد یوں گویا ہوتا ہے کہ اے مزدوروں میری پالتی نیچے اتار دو۔ سارے مزدور سامنے کھڑے ہو گئے، کہنے لگے لوگوں ارے میرے عشق نے نبی کریم علیہ السلام کی خوشبو کو محسوس کیا ہے، تمہیں اپنے جدی امجد کی قسم ہے بتاؤ تم میں کوئی سید زادہ تو نہیں ہے؟ تمام لوگ کھڑے ہوئے ہیں اور اصل میں جو ایک سید زادہ تھا اس کے چہرے کا اتار چڑھاؤ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ وہ کہنے لگا مولانا مزدور سے ذات پات نہیں پوچھی جاتی، اس سے تو صرف کام لیا جاتا ہے اور مزدوری دی جاتی ہے۔ سمجھ گئے امام اہل سنت کہ اس کا تعلق ہی سید گھرانے سے ہے، اور یہ دیکھ کر کہ احمد رضا تو عشق مصطفیٰ کا بڑا دم بھرتا ہے، ارے کل قیامت میں اگر آقا یہ کہیں احمد رضا ہمارے عشق بڑے گن گاتا تھا، ارے ہمارے شہزادے کا کندھا کیا اس لیے تھا کہ تو اس پر سواری کرتا؟ بتاؤ احمد رضا کی عشق کی کتنی بڑی رسوائی ہوگی، اس کے محبت کی کتنی بڑی رسوائی ہوگی۔ اپنے زمانے کا مجدد اپنی دستار اتار کر شہزادے کے قدموں میں ڈال دیتا ہے اور ہاتھ جوڑ کر کہتا ہے شہزادے مجھے معاف کر دو، شہزادے مجھے معاف کر دو۔ یہ رقت انگز واقعہ تمام حاضرین دیکھ رہے ہیں کہ ہو کیا گیا۔ ایک پھٹے ہوئے کپڑے پہنا ہوا ایک بوسیدہ قسم کا آدمی ظاہری طور پر نظر آتا ہے، اور اپنے زمانے کا مجدد اپنی دستار اس کے قدموں میں ڈالے ہوئے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہے اور بارہا کہتا ہے شہزادے مجھے معاف کر دو۔ وہ کہتا ہے میں نے معاف کیا، میں نے معاف کیا۔ امام اہل سنت کی عشق کی حرارت یہ کہتی ہے کہ شہزادے اس کا ازالہ تو جب ہوگا کہ تم پالتی میں بیٹھو اور احمد رضا تمہیں کندھا دے گا۔ اللہ اکبر، غور کیجئے عشق نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بالآخر اس شہزادے کی ضد پر اسے پالتی میں بٹھا کر جب تک امام اہل سنت نے کندھا نہ دے دیا اس وقت تک قلب کو تسکین نہیں ہوتی ہے۔ ایمان سے کہو کہ جس کی اولاد کے بارے میں جس کے دل میں اتنی محبت اتنا عشق ہو تو ان کے جد امجد جناب نبی کریم علیہ السلام سے محبت کا کون اندازہ لگا سکتا ہے؟ یہ دس امام اہل سنت کو کس نے دیا؟ آئیے لگے ہاتھ جنید بغدادی کا وہ واقعہ دیکھیے کہ جس نے امام اہل سنت کو یہ سبق دیا۔ جنید بغدادی اپنے زمانے کا مشہور پہلوان، اپنے زمانے کا رستم ہے، اور بغداد کے اس حاکم کے برابر ان کی نشیز رکھی ہوتی ہے۔ ایک موقع پر بادشاہ وقت یہ اعلان کرتا ہے کہ جنید کو جو شکست دے گا اتنا اتنا انعام پائے گا۔ اعلان کرنے کے بعد چند مہینے گزر گئے کہ ایک ڈیڑھ پسلی کا آدمی پھٹے ہوئے کپڑے پہنا ہوا سوکھا سا کا آدمی دربار میں کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت آپ کے اس نامی گرامی پہلوان سے میں لڑنا چاہتا ہوں۔ لوگ اس کی پسلیوں کو دیکھ رہے تھے، حضرت جنید کو دیکھ رہے تھے، کہتے تھے کیا یہ دبلا پتلا آدمی اپنے زمانے کے رستم اپنے زمانے کے اتنے بڑے پہلوان کو کیا پچھاڑ سکتا ہے؟ لوگ اس کا ہنسی ہنسی اور مذاق اڑا رہے تھے، اور وہ شخص تھا کہ کہنے لگا نہیں جناب یہ مذاق اور ٹھٹا کو تکیا بنا کر اپنے پہلوان کو شکست سے بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، میں تو اس سے لڑ کر ہی رہوں گا۔ غرض یہ کہ دنگل ترتیب دیا گیا، کشتی جناب مقرر ہو گئی۔ اب جنید بغدادی جب میدان میں اترے اور یہ سوکھا سا کا شخص میدان میں اترا، لوگ دیکھ رہے تھے کہ شیر اور بکری کی لڑائی ہے، پہلوانوں کو کبھی کشتی لڑتے دیکھا تو ہوگا کہ ایک دوسرے کی گردن پر جب وہ ہاتھ رکھتے ہیں ایک دوسرے کا کس ایک دوسرے کا زور دیکھتے ہیں۔ اب یہ دونوں پہلوان شیر اور بکری کی لڑائی ہے، دنیا دیکھ رہی ہے یہ کیا تماشا ہے، یہ کیوں بلا وجہ اپنی زندگی سے تنگ آ کر جنید سے لڑنے کے لیے آیا؟ یہ دونوں حضرات ایک دوسرے کے کندھے پر جب ہاتھ رکھتے ہیں اور دونوں کے سر مل گئے، اس سوکھے پہلوان نے کہا، اس دبلے پہلوان نے کہا کہ جنید میں خوب جانتا ہوں کہ تو اپنے وقت کا پہلوان ہے، میں پہلوان نہیں ہوں، مگر اے جنید میرے بچے فاقوں سے تڑپ رہے ہیں، اگر آج تو اپنی عزت مجھ پر قربان کر دے، میرا تعلق حضور کے گھرانے سے ہے، میرا تعلق ہاشمی خاندان سے ہے، اے جنید اگر آج تو پچھڑ جائے اپنی عزت کو خاک میں ملا دے، میں اگر اس کشتی کو جیت گیا تو تیرے کشتی مارنے کے بعد تجھے پچھاڑنے کے بعد مجھے اتنا انعام ملے گا کہ میرا گھر بھر پھلے گا پھولے گا، مگر جنید میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آج اگر تو نے اپنی عظمت کا سودا میرے لیے کر دیا، سرکار کے لیے کر دیا، اور اہل بیت کی محبت میں اگر تو نے آج یہ ذلت برداشت کر دی، میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں کہ کل قیامت کے میدان میں اپنے
نانا جناب نبی کریم علیہ السلام سے تیرے سر پر فتح و نصرت کی دستار بدا دوں گا. اوفو جنید شہرت کو دیکھتے ہیں, جنید نام کو دیکھتے ہیں, جنید اپنی پہلوانی کو دیکھتے ہیں, ادھر سید زادے کو دیکھتے ہیں, اہل بیت کو دیکھتے ہیں, حضور کا عشق اور حضور کی محبت ایک طرف, شہرت اب جنید ہیں کہ جناب شچوپن میں پڑے ہوئے ہیں کہ کیا کیا جائے, اگر ہارتا ہوں تو ذلت ہوتی ہے اور اگر جیتتا ہوں تو توہین مصطفیٰ کا مرتکب ہوتا ہوں, کیا کیا جائے. جنید نے فی الفور یہ فیصلہ کر لیا, عزت جاتی ہے تو جائے, شہرت جاتی ہے تو جائے, اگر لوگ میری بےزتی کریں تو کیا کریں, مگر آج میں نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اپنی عزت و ناموس اس شہزادے پر قربان کر دوں گا. چنانچہ لوگ دیکھتے ہیں کہ دیکھتے ہی دیکھتے ایک ایسا داؤ لگا کہ چاروں شان چت اپنے زمانے کا پہلوان پڑ گیا اور وہ سوکھا پہلوان اس کے اوپر ہے. لوگوں نے بڑی دادے تحسین دی, اب تو وہ شہزادے لوگوں کے کندھوں پر ہوتے ہوئے جا رہے ہیں, مگر آج جنید کا پرسان حال کوئی نہیں. آج جنید پر لوگ, اس کی شہرت, اس کی پہلوانی, اس کے اس قوی پن پر لوگ حیرت کرتے ہیں. آج جنید کی وہ ذلت ہوئی کہ اس سے پہلے نہیں ہوئی, آج ان کا کوئی پرسان حال نہیں, آج ان کا کوئی غمخار نہیں. اس کے بعد تنہے تنہا رات ہونے کے بعد دنگل سے اٹھے اور چلے گئے اپنے گھر. رات میں جب سوتے ہیں, بستر میں جب لیتے, راتیں کچھ بڑی تھی مگر لگتا یہ تھا کہ آج کی رات کچھ اور طویل ہو گئی. اب سوچتے ہیں شہرت کہاں گئی, عزت کہاں گئی, پہلوانیت کہاں گئی, سرکاری وظیفہ ملتا تھا وہ بھی ختم ہو گیا, مگر ہاں سوچتے ہیں کہ ہاں یہ سب کچھ حضور کی محبت میں قربان کیا ہے. ارے شہزادے نے یہ بھی تو کہا ہے کہ اے جنید, اگر آج اپنی عزت میرے آقا کے نام پر قربان کر دے, کل قیامت کے میدان میں فتح و نصرت کی دستار تیرے سر پر بندھاؤں گا. جنید کہتے ہیں کیا مجھ جیسا گناہگار آدمی حضور کے ہاتھ میرے سر دستار باندھے, کیا ایسا ہو سکتا ہے میرے مولا؟ اگر ایسا ممکن ہے آج ہی قیامت آ جائے, آج ہی حشر برپا ہو جائے تاکہ میں اس نورانی شکل کو دیکھ لوں, تاکہ اس نورانی ہاتھوں کو دیکھ لوں کہ جو میرے سر پر دستار باندھے, فتح و نصرت کی دستار رکھے. بس یہ سوچتے ہیں کہ نیند لگ گئی. نیند لگنے کے بعد وہ تو یہ سوچ رہے تھے کہ یا اللہ قیامت کب آئے گی, حشر کب برپا ہوگا, کتنے سال ہیں, کتنی صدیاں ہیں, کتنے دن ہیں. مگر جب لیتے اس کا ثمر یہ ملا, اس کا انعام یہ ملا کہ سرکار ابد قرار خواب میں تشریف لے آئے. کہنے لگے جنید, ارے ہم اپنے شہزادوں کا ادھار قیامت تک کے لیے ادھار نہیں رکھتے, کھڑے ہو جاؤ, ہم تو تمہاری دستار بندی کو آئے. اوہو ادھر جنید پر حال کھلا کہ یہ سودا, ارے اتنا وہ نہیں تھا تاخیر والا کہ قیامت میں یہ سارا سما ہوتا. حضور آ گئے, جنید کھڑے ہو گئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح و نصرت کی دستار آج جنید کے سر پہ ایسی باندھی کہ کوئی کیا بتائے کہ جنید جب صبح اٹھے, بڑے بڑے قوس, بڑے بڑے قطب اپنی جھولیاں پھیلا ہوئے حضرت جنید کے بھیگ کے منتظر ہے. عزیزان گرامی یہ وہ سبق تھا امام اہل سنت نے لیا. اور اس کے بعد کہتے ہیں شہزادے, جب تک اس پالتی میں نہیں بیٹھو گے میں جب تک تمہیں کندھا نہیں دوں گا, میرے قلب کو تسکین نہیں ہوگی. اور یہی وہ عشق رسول تھا کہ ببانگ دہل کہا امام احمد رضا کا سینہ چیرا جائے, اس کے دل کے دو ٹکڑے کیے جائیں, ایک پہ لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ, دوسرے پہ لکھا ہوگا محمد رسول اللہ. ہاں ہاں یہی وہ عشق مصطفیٰ ہے. کہتے ہیں لوگوں میرا جب انتقال ہو میری قبر کو قد آدم کھودنا. لوگوں نے کہا حضور کمر برابر کھودی جاتی ہے. کہنے لگے بات یہ ہے کہ میں نے صحیح حدیثوں میں پڑھا کہ جب آدمی مرتا ہے اس سے تین سوال کیے جاتے ہیں, بتا تیرا رب کون ہے, بتا تیرا دین کیا ہے, اور اس کے بعد حضور علیہ السلام اپنی جسمانی صورت میں تشریف لے آتے ہیں, چہرے انور دکھا کر فرشتے کہتے ہیں اے قبر والے بتا ان کے بارے میں کیا کہتا ہے. ارے غلام مصطفیٰ ہوگا اگرچہ مجھ جیسا گناہگاری کیوں نہ ہو, کہے گا فرشتوں ان کے بارے میں پوچھتے ہو, ارے یہ تو وہ ہیں جن پر دوران نماز میں سلام پڑھا کرتا تھا, یہ تو وہ ہیں جن پر دوران نماز میں درود پڑھا کرتا تھا. کہا میں نے یہ کتابوں میں پڑھا ہے. اب احمد رضا کی خواہش یہ ہے کہ حضور جب قبر میں آئے تو یہ کھڑا ہو کر قبر میں بھی کہے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام. ہاں ہاں کہتے ہیں آنکھ عطا کیجئے اس میں زیادہ دیجئے, جلوہ قریب آ گیا, تم پہ کروڑوں درود. عزیزان گرامی یہ وہ عشق مصطفیٰ کا سبق جو اعلی حضرت امام اہل سنت نے ہم کو دیا ہے, ہمیں اسی کو مضبوطی کے ساتھ تھامے رہنا چاہیے. قسم خدا کی نجات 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 اگر ہے تو اسی سبق میں ہے. ہاں ہاں کیوں رضا آج گلی سونی ہے, اٹھ میرے دھوم مچانے والے.